करेंगे अमरीकी सदर ट्रंप की जो मुस्तकबिल में मुमकिन सफारती पॉलिसियां हैं उसका अंदाजा तो उनके एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से लगा लिया गया था, लेकिन हालिया एक जो अमरीकी रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि पाकिस्तान को तनहा करने के लिए ट्रंप इंतजामिया को कुछ सिफारिशात पेश की गई हैं। इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, बात करेंगे अमरीकी रिपोर्ट आई है जिसमें कहा गया है कि पाकिस्तान को जो मिलिट्री एड है देना गलत था, और इस हवाले से ये भी कहा गया है कि कुछ सिफारिशात ट्रंप इंतजामिया को दी जाएंगी ताकि पाकिस्तान को तनहा किया जाए। अयाज साहब, अमेरिका जो है दुनिया की बड़ी ताकत रही है, बड़े ऑर्डर चलाता रहा है, दहशतगर्दी की जंग में पाकिस्तान अपनी मर्जी से नहीं गया था, बारहा इतनी कुर्बानियां देने के बावजूद अमेरिका की जानिब से डू मोर के मुतालबात भी आते रहे। इस अमरीकी रिपोर्ट की सेंसिटिविटी को आप किस तरह देख रहे हैं? देखिए, वो तो रिपोर्ट सिर्फ ये है कि कई थिंक टैंक्स ने ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन को, जो नई एडमिनिस्ट्रेशन आई है, उसको एक फीड दिया है, उसको अपनी राय से किया है कि पाकिस्तान के बारे में क्या करना चाहिए और कौन सी पॉलिसी जो है, कौन सी अप्रोच सबसे बेहतर है। अभी तक ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने देखिए ईरान के बारे में कहा है, चीन के बारे में कहा है, रूस के बारे में कहा है मुख्तलिफ, लेकिन पाकिस्तान के बारे में कोई ऑफिशियल प्रोनाउंसमेंट ऐसी पाकिस्तान के बारे में नहीं आई। लेकिन इन्हीं से पॉलिसीज़ बनती हैं, यही जो राय आती हैं। एक जो वहाँ प्रॉब्लम अब वाशिंगटन में है कि वहाँ पे पाकिस्तान के हिमायत में माहौल नहीं है। वो आपको याद होगा जो हमारे साबिक यहाँ पे अमरीकी सफ़ीर रहे थे कैमरॉन मंटर, जो कि पाकिस्तान दोस्त आदमी समझे जाते थे, उन्होंने कहा कि वाशिंगटन में एक पाकिस्तान फटीग, मतलब पाकिस्तान उकताहट किस्म की एक वो जो है जज्बा एक पैदा हो गया है। तो हमें देखना चाहिए कि इसकी ज़्यादा उसकी बुनियादी वजह क्या है और हमें करना क्या चाहिए। अब ये नहीं कि हमारे लोग भागे जाएं और वो कशकोल लेके कहें नहीं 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 हम पहले ताबेदार थे हम फिर ताबेदार, ऐसी बात नहीं है। लेकिन जो जिस चीज़ पे फोकस होता है वो है दहशतगर्दी, और दहशतगर्दी के ज़िमन में जो पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगता है कि यहाँ पे तंजीमें ऐसी हैं जो कि बॉर्डर पार एक्टिविटीज़ में मुलव्वस हैं, सही या गलत, ये पाकिस्तान पे इल्ज़ाम है। और इस रिपोर्ट में ये जो आप जिसका हवाला दे रही हैं उसमें यह भी है कि पाकिस्तान को डिक्लेयर किया जाए या ना किया जाए स्टेट स्पॉन्सर ऑफ टेररिज्म, जिसके फिर बहुत सारे आगे से रिपरकशंस होते हैं उसके। ये जो हाफिज सईद वगैरह पे पाबंदी हुई, ये किसी खला में नहीं हुई, ये इसी माहौल के पेश नज़र ये हुई है। आप यूँ कह लीजिए प्रीएम्प्टिव स्टेप है कि हमें कोई ये ना कहे, हम कह सकेंगे देखें हमने ये कर दिया, बंद कर दिया, ये कर दिया। लेकिन पाकिस्तान को अमेरिकन प्रेशर से हटके, ये भी बगैर सोचे कि अमेरिका आगे क्या करेगा, हमें खुद देखना चाहिए कि हमारे मुफाद में क्या है। कि ये जो ऐसी तंजीमें हैं जो तासुर देती हैं, कश्मीरी जो है वहाँ पे मकबूजा कश्मीर में, उनको भी ये फ़िक्र लाहक है कि अगर इस किस्म की तंजीमें और लोग कश्मीर की बात करेंगे तो कश्मीर कॉज के लिए वो फ़ायदे की बात नहीं है, नुकसान है। क्योंकि उन लोगों पे, उन तंजीमों पे उंगली उठाना बहुत आसान है कि देखिए ये ऐसे ऐसे हैं, तो वो एक हैंडल इंडिया को भी मिलता है। इंडिया यूएई का सब एक चीज और ऐड कर दूं इसके अंदर, मैं चीन भी हमेशा बड़ा सेंसिटिव रहता है इन्हीं तंजीमों के हवाले से। और एक क्लैरिफिकेशन ये है कि ये अमरीकी हुकूमत की, शायद आपने भी कहा, ये अमरीकी हुकूमत की रिपोर्ट नहीं है। नहीं, मैंने कहा इसके दो लिखने वाले हैं, दो ऑथर हैं, एक हुसैन हक्कानी साहब हैं, अयाज साहब, एक हुसैन हक्कानी साहब हैं जो हडसन इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर हैं साउथ एंड सेंट्रल एशिया के, और एक लीसा कर्टिस हैं जो हेरिटेज फाउंडेशन की सीनियर रिसर्च फेलो हैं। इन दोनों ने मिलकर ये रिपोर्ट लिखी है और बाकी कोई आधा दर्जन थिंक टैंक्स ने इसको इंडोर्स किया है। देखिए, दो हकायक अमेरिका के हवाले से, एक तो यह है कि अमेरिका दुनिया की खुद पसंद तरीन ताकत है, और दूसरी की हकीकत यह है कि वो अमीर तरीन जमहूरियत है, और पाकिस्तान को हमेशा हमारा इन्हिसार रहा है उन ममालिक के ऊपर जो हमारा बजटरी खसारा पूरा करें, जो हमारा तजारती खसारा पूरा करें। अब जून के महीने में हमारा वजीर खजाना हर साल खड़ा होता है और यही कहता है कि हमारी आमदन 3 खरब रुपया होगी और इखराजात 4 खरब के हैं। तो वो 1 खरब रुपया जो है वो हमें कौन देगा? वो अमेरिका देगा। वो अमेरिका के जो इन्फ्लुएंस के अंदर मालियाती इदारे हैं, वर्ल्ड बैंक जैसे, IMF जैसे, वो देते हैं। फिर जुलाई के महीने में हमारा जो कॉमर्स मिनिस्टर है वो खड़ा होकर कहता है कि हमारी जो एक्सपोर्ट हैं वो 20 बिलियन की होंगी और जो इंपोर्ट हैं वो 45 बिलियन की होंगी। तो वो 25 अरब डॉलर का खसारा किसने पूरा करना है?
تو یہ ایاز صاحب ایک میوچول ڈیپینڈنسی، وہ جو باہمی انحصار ہے، ہمیں پیسے چاہیے امریکہ سے بہت سارے، اور امریکہ دیکھ رہا ہے دہشت گردی، افغانستان اور پروبیبلی نیوکلیئر تھنگز۔ دیکھیے جو اس وقت 9/11 کے بعد جب سے پرویز مشرف گورنمنٹ نے ایک سٹینس لیا تھا افغانستان پہ، اس کے بعد سے جو ہمیں سالانہ ایک گرانٹ ملتی ہے، جو ملٹری ایڈ، جس سے ہم زیادہ ملٹری ایڈ لیتے ہیں، وہ ہمیشہ سے نہیں تھی۔ جب ہم نے اپنے وہ نیوکلیئر رول بیک نہیں کیا تھا اور سائمنگٹن اور پریسلر امینڈمنٹس آئی تھیں، تو تب امریکہ ہمیں سالانہ کوئی گرانٹ نہیں دیتا تھا۔ اس وقت جو امریکہ سب سے بڑی گرانٹ اینیول دیتا ہے وہ اسرائیل کو دیتا ہے، مصر کو دیتا ہے، اور تیسرے نمبر پہ شاید پاکستان آتا ہے۔ تو ہمارا انحصار اس پہ اور کولیشن سپورٹ فنڈز پہ تھا۔ اب یہ جو پہلے جو ہم سیگمنٹ میں بات کر رہے تھے ایئرپورٹس کی اور میونسپل سروسز کی، پرائیویٹ، اس کا مطلب بھی یہی تھا کہ کچھ ہم اپنے پہ کچھ وہ جو ہے جو یہ باہر کی سورسز پہ ڈپینڈنسی ہم نے بنائی ہوئی ہے، اس سے ہم تھوڑا ہٹیں اور خود اپنے پیروں پہ کھڑا ہوں، اور ہم دیکھیں نہ کہ ہمارا بجٹری خسارہ کس نے پورا کرنا ہے، کس نے پورا اب یہ دیکھیے نا، آپ بھی کئی بار کہہ چکے ہیں قرضے پہ قرضے ہم لیے جا رہے ہیں۔ وزیر خزانہ صاحب جو ہیں انہوں نے لمبا چوڑا ایک وہ آرٹیکل لکھ دیا کہ نہیں جی نہیں، وہ اتنا زیادہ نہیں ہے کہ جتنا وہ سمجھا جاتا ہے، حالانکہ ہماری اب کیپیسٹی جو ہے وہ اس پہ سوالیہ نشان ہوں گے کہ آیا ہم وہ ڈیٹ جو ہے، اتنا قرض جو ہے، ہم سروس کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے۔ لیکن ان ساری باتوں سے جدا جو امریکی ایسے لوگ ہیں، اور حسین حقانی کے بارے میں صاف کہنا چاہیے کہ وہ جو ہے وہ بغض جو رکھتے ہیں آپ پاکستان سے، پاکستانی اداروں سے، خاص طور پہ فوج سے، وہ ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ وہ تو کہتے ہیں کہ میری سفارت جو گئی تھی وہ فوج کی وجہ سے گئی تھی، کیونکہ میں فوج کو ایکسیپٹیبل نہیں تھا۔ تو وہ اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہے، پر وہ جس چیز کو استعمال کرتے ہیں وہ تنظیمیں ہیں، وہ لیڈرز اور فگرز ہیں جو کہ ایک خاص قسم کی پالیسی کے ساتھ پبلک مائنڈ میں اور باہر کے ملکوں کے ذہنوں میں ایسوسیٹڈ ہیں۔ تو ان کے بارے میں ہمیں کرنا چاہیے کہ باہر کا ماحول جو بھی ہو، ایاز صاحب جو سلوشن آپ نے دیا نا، اگر وہ سلوشن ہمارے حکمران سمجھ جائے اور اپنا جو باہر پیسہ ہے وہ پاکستان میں لے آئے، تو ہم بھی بیرونی قرضوں سے نجات بھی حاصل کر سکیں۔ مگر کیا کیا جائے کہ ہر ممکن کوشش ہے ان اثاثوں جائیدادوں کو بچانے کے لیے جو باہر ملک میں ہیں۔ اچھا، میں آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہ رہی تھی کہ اس وقت جو صورتحال نظر آ رہی ہے آپ کو، جیسے افغانستان میں اگر جنگ ہوئی ہے، یا پاکستان میں دہشت گردی شروع ہوئی ہے، یا اس طرح پورے ایشیا پیسیفک میں دہشت گردی ہو رہی ہے، اس کا ذمہ دار پاکستان اور افغانستان تو ہے نہیں، امریکہ خود آیا، اس کے اتحادی افواج آئیں۔ آج ٹرمپ نے جو ہے وہ یو ٹرن لیا نیٹو کے حوالے سے۔ تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو سفارشات اگر دی بھی جاتی ہیں کہ امریکی ایڈ جو ہے وہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ اس سے مطلب دہشت گردی ختم نہیں ہو سکی، پاکستانی نظریات کو بدلنے میں ناکام ہوئی ہے، تو اس کو ٹرمپ کس طرح لیں گے، جس طرح کا ان کا مائنڈ سیٹ ہے؟ نہیں دیکھیے، اگر یہ بات جو ہے زیادہ بڑھ گئی کہ دیکھیے ایسی تنظیمیں پاکستان میں ہیں اور یہ جو ہے یہ پرابلم ہے، وہ ایک نرم گوشہ ہندوستان کے لیے رکھتے ہیں۔ ہندوستان جب بھی آج کل پتھر پاکستان کو مار رہا ہے تو وہ نقطہ جو بناتا ہے، بنیاد بناتا ہے، وہ ٹیررزم، اس قسم کی ملیٹنٹ آرگنائزیشنز جن پہ اب بین بھی وہ پارشل بین لگا ہے، وہ بناتا ہے۔ تو ایک دن پتہ نہیں کیا ہم جانے کوئی صبح وہ ٹویٹ کر دیں، ان کو کیا برین ویو ہو، وہ صبح ہی وہ ٹویٹ کرتے ہیں اور پاکستان کا نام آ جائے۔ وہی میں نے پہلے جیسے کہا تھا، یہ جو حافظ سعید وغیرہ پہ پابندی ہے یہ ویسے نہیں آئی، یہ کسی خطرے کے کو سامنے رکھ کے یہ جو ایسے اقدام ہیں کیے گئے ہیں، لیکن ہمیں اپنے مفاد میں دیکھنا چاہیے کہ ہمارے لیے اچھی چیز کیا ہے، کہ کیا ایسی تنظیمیں ہیں جو کشمیر کاز کو ایک خاص تناظر میں دیکھتی ہیں، وہ ہمارے فائدے میں ہے یا نہیں، یا ان کو اب تھوڑا ہمیں پیچھے رکھنا چاہیے کہ تاکہ وہ ان کا جو پروفائل ہے وہ اتنا عام نہ ہو، اتنا واضح نہ ہو جتنا کہ اب ہے۔ وہ ہمیں فیصلہ خود کرنا چاہیے، اس سے ابھی تک ہم پسو پیش سے کام لے رہے ہیں، ہچکچا رہے ہیں ایسے فیصلے کرنے سے۔ ایاز صاحب، امریکہ کوئی $1 کھرب سے زائد خرچ کر چکا ہے افغانستان میں، اور افغانستان اس کے کنٹرول میں نہیں آ رہا،
امریکہ بری طرح پاکستان کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے, ہمارے اوپر ان کا انحصار ہے کہ کسی طرح ہم افغانستان کا کوئی سولوشن نکال پائیں. ایک یہ بھی بہت بڑی وجہ ہے کیونکہ وہ وہاں خود فیل ہو رہے ہیں اور اتنے لوگ اپنے مروا بھی چکے ہیں اور پیسہ بھی خرچ کر چکے ہیں, تو پاکستان کے اوپر ڈیپینڈنسی ان کی بہت حد تک ہے افغانستان کے حوالے سے. چلیں ایاز صاحب, پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. ڈاکٹر فاروق سلیم, میں آپ سے بھی اجازت چاہوں گی. ناظرین, جاتے جاتے اتنا ہی کہوں گی کہ اگر پاکستان جو ہے قومی مفاد کی خاطر پالیسی بنا لے تو کسی بھی امداد کے بند ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا.